پاکستان کے بہترین صحت افزا مقام پر واقع خبیب کالج، 300 کنال پر محیط کالج کیمپس میں ہاسٹل، میسنگ، کھیل اور ورزش کی ہر سہولت موجود۔ اسلامی اقدار پر خصوصی توجہ کے ساتھ جدید عصری تقاضوں سے ہم آہنگی بھی۔ ملک بھر سے آکسفورڈ نظام تعلیم کے بہترین اساتذہ کی زیر نگرانی طلباء کی نصابی اور غیر نصابی تربیت کا حسین امتزاج۔ گزشتہ 5 سال کے تعلیمی نتائج اور فارغ التحصیل طلباء کی بڑی تعداد میں پروفیشنل اداروں میں موجودگی کالج کے معیار تعلیم کا منہ بولتا ثبوت۔ مقامی، قومی اور بین الاقوامی سطح پر بھی طلباء کی بہترین کارکردگی کی ان گنت داستانیں۔ قابل طلباء کے لیے ترکی میں 100% مفت تعلیم کے مواقع۔ آپ کے بچوں کے سنہری مستقبل کا ضامن تعلیمی ادارہ خبیب کالج، کراکرم ہائی وے، پنیا چوک، ہری پور، خیبر پختونخوا۔ رابطے کے لیے 09956707778۔ میرا میسج یہ ہے کہ کیونکہ یہ ہری پور میں بنا ہوا ہے، یہ انسٹیٹیوشن ہماری خوش قسمتی ہے کہ اتنا بڑا اور اتنا پریسٹیجس انسٹیٹیوشن جو سے ہمارے ضلع میں ہیں۔ میں ہری پور کے جتنے لوگ ہیں، بچوں کے والدین ہیں، ان سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ ایک بہترین اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن ہے۔ ٹھیک ہے، ادھر یتیم بچوں کے لیے بھی ایجوکیشن ہے، لیکن صاحب توفیق بچوں کے لیے بھی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی ایجوکیشن ہے۔ شاید وہ آپ کو کسی نہ گورنمنٹ اسکول میں شاید مل سکے اور نہ کسی اور پرائیویٹ ادارے میں ہری پور میں مل سکے۔ تو ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آپ اپنے بچوں کو ادھر ضرور لائیں، ٹیچرس کو ملیں، انوائرمنٹ دیکھیں، ان کی جو سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ دیکھیں۔ تو میرا خیال ہے اس قسم کا انسٹیٹیوشن تو آپ کو پاکستان میں کدھر نظر نہیں آئے گا۔ اس انسٹیٹیوشن میں اپنے بچوں کو ضرور داخل کرائیں، بہترین قسم کی گرومنگ ہو رہی ہے اور اس انسٹیٹیوشن کے بچے پوزیشنز لے رہے ہیں بورڈز میں، اور کافی سارے بچے اس وقت بھی اسکالرشپ پہ ٹرکی میں پڑھ رہے ہیں اور یونیورسٹی لیول تک ان کی فری ایجوکیشن یہی فاؤنڈیشن کر رہی ہے۔ تو اس سے بڑی اور چیز کیا ہو سکتی ہے؟ شکریہ جی۔